ومن آدا، لیکن جو اس میں اور آگے بڑھا، پتا چل گیا غلط ہے پھر بھی آگے بڑھا، ومن آدا فاولائک اصحاب النار، تو وہ جہنم جانے والوں میں سے ہے، ہم فیہا خالدون، اسی میں رہنے والے ہیں. کیا پتا چلا؟ اللہ تعالیٰ نے سود کی وارننگ میں کیا بتایا؟ جہنم جانے والے. قیامت کے دن کیا حال ہوگا؟ کیا حال ہوگا قیامت کے دن؟ شیطان کے چھونے سے جیسا پاگل ہو جاتا ہے ویسا حال ہوگا. اور پھر اس فیصلہ ہونے کے بعد میں کہاں جائیں گے؟ فولائک اصحاب النار، جہنم میں جائیں گے.